सभी चाहने वालों को, लाइव आने वालों को और मोहब्बत रखने वालों को हमारा सलाम। नहमदु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज के इस प्रोग्राम में हम आपकी मुलाकात करवाने जा रहे हैं सूफ़ी अब्दुल रशीद साहब रज़ाकी, जो कि भवानी मंडी झालावाड़ के रहने वाले हैं और फ़िलहाल आप शहर टोंक राजस्थान में रहते हैं। आप थानेदार के ओहदे पर रह चुके हैं और आप हुजूर शेखुल कामिलीन ख्वाजा सूफ़ी अब्दुल रज़ाक शाह रहमतुल्लाह अलैह के महबूब मुरीदीन में से एक हैं और हुजूर शेखुल कामिलीन के ख़ास खलीफा भी हैं। सूफ़ी अब्दुल रशीद साहब रज़ाकी हुजूर शेखुल कामिलीन ख्वाजा सूफ़ी अब्दुल रज़ाक शाह रहमतुल्लाह अलैह की एक करामत बयान करते हुए फरमाते हैं, एक मर्तबा जंगल के अंदर सख्त तरीन हालात में फंस जाने के बावजूद भी हुजूर शेखुल कामिलीन ख्वाजा सूफ़ी अब्दुल रज़ाक शाह रहमतुल्लाह अलैह की ग़ैबी मदद ने किस तरह उन्हें अपनी रहमत की आगोश में ले लिया। आइए समाअत फरमाइए खुद सूफ़ी अब्दुल रशीद साहब रज़ाकी की ज़ुबानी उनके साथ गुज़रा हुआ यह वाक़या। अस्सलाम वालेकुम। आज हम हैं हज़रत सूफ़ी अब्दुल रशीद साहब रज़ाकी के साथ में, जो कि हमारे हज़रत किबला के ख़ास मुरीदीन में से एक हैं और हज़रत किबला के ख़लीफ़ा भी हैं। हज़रत किबला के साथ में बीकानेर में जहां आपकी पोस्टिंग थी, वहां काफ़ी हज़रत किबला के साथ में आपने वक्त गुजारा है और आप भवानी मंडी झालावाड़ के रहने वाले हैं और फ़िलहाल आप टोंक में रहते हैं। तो आप हमारे हज़रत किबला के मुतालिक अपने तासुरात बयान करेंगे कि हज़रत किबला से आपकी मुलाकात कब, कहाँ, कैसे हुई और किस तरह से आप हज़रत किबला की सोहबत में आए। अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि अभी मुस्तफ़ा भाई ने आपको बताया, मियाँ से मेरी मुलाकात 95 में बीकानेर में हुई। तो ये अल्लाह का कुछ करम था और मियाँ की मोहब्बत थी कि उन्होंने मुझे साथ रहने का मौका दिया और खिदमत का मौका दिया। उनके साथ तकरीबन में मुझे 3.5 साल साथ रहने का मौका मिला। इस दौरान कई ऐसे वाक़यात हैं, अब उनका ज़िक्र सबका करना तो मुश्किल है, लेकिन कुछ वाक़यात मैं आपसे अर्ज़ करूं कि एक बार की बात है कि मुझे एग्ज़ाम के लिए जयपुर जाना था। मियाँ उस वक्त वहाँ तशरीफ़ फरमा नहीं थे बीकानेर में, तो मेरे दिल में था कि मियाँ भी नहीं है और एग्ज़ाम देने जाना है, पढ़ाई कुछ है नहीं। फिर भी मैं वहाँ से रवाना हो गया ट्रेन से। बीकानेर से जब रवाना होने के बाद कुछ दूरी पर एक रेलवे स्टेशन आया, तो मैंने सोचा कौन सा स्टेशन है, उतर कर देखने के लिए बाहर उतरा तो ट्रेन का स्टॉपेज वहाँ मुश्किल से 1 या 1.5 मिनट था, तो वो अचानक ट्रेन रवाना हो गई और मुझे वहाँ ठहरना पड़ा और ट्रेन निकल चुकी थी। तो मैं स्टेशन मास्टर के पास गया, मैंने उन्हें अपनी बात बताई। मैंने कहा ऐसे मैं फ़लाने नंबर में कोच में मेरा सामान है, मेरे साथी हैं, आप अगले स्टेशन पर उनको इन्फॉर्म कर दें कि भाई आपके साथी अब्दुल रशीद साहब वहाँ रह चुके हैं, रुक गए हैं, आप इनका सामान जयपुर में कलेक्ट कर लें। तो मैंने उनको कहलवाया। उसके बाद मैंने उनसे कहा कि भाई मैं यहाँ से वापस या तो बीकानेर जाना चाहता हूँ या फिर जयपुर के लिए कोई साधन मुझे मिल जाए। तो उन्होंने कहा भाई ऐसा तो वैसे कुछ है नहीं, सुबह 6 बजे से पहले ट्रेन नहीं है और बीकानेर के लिए भी यहाँ से कोई साधन नहीं है। मैंने कहा भाई यहाँ से हाईवे कितनी दूर है? तो उन्होंने कहा तकरीबन 12 किलोमीटर। तो मैंने कहा वहाँ जाने के लिए मुझे कोई साधन मिल जाए कि भाई इस गांव से तो ऐसी कोई चीज़ वहाँ जाती नहीं है और रात का टाइम है, कोई नहीं रोके साधन, ट्रेन, कार वगैरह, बस वगैरह जो भी है। तो मैंने कहा आप कोशिश करो कोई ऐसा मिल जाए मुझे। तो उन्होंने मेरे साथ कोशिश की, लेकिन कुछ आए कार लेके चले गए, कुछ लोग गाँव के 2-3 बच्चे इकट्ठे हो गए। उन्होंने कहा क्या बात है? तो उन्होंने भाई इनको जाना है। तो उन लोगों ने ट्रक आ रहा था जिसमें कपड़ा वगैरह भरा हुआ था, तो उन्होंने उसको रुकवा कर उन्होंने कहा भाई इनको हाईवे तक छोड़ दो। तो पहले तो बहुत वो करने लगा, नहीं साहब मैं तो नहीं, अनजान आदमी को कोई भी उठाने से कतराता है। लेकिन फिर उन्होंने सबने कहा, तो उन्होंने कहा चलो ठीक है मैं छोड़ देता हूँ। तो मैं उसमें उसकी हालत ऐसी थी ट्रक की जैसे अभी पूरा बिखर जाएगा, बिल्कुल ऐसा था मतलब। लेकिन फिर भी मुझे बिठाकर वहाँ तक लेकर चोर हाईवे तक, और हाईवे पे मुझे उतारा। और फिर मैंने जब पलट के देखा तो मुझे कोई ट्रक वगैरह कुछ कहीं जाता हुआ भी नज़र नहीं आया। तो सर्दी की रातें थी, मेरा सारा सामान जा ही चुका था। तो मुझे थोड़ी सी हाजत हुई पेशाब वगैरह की, तो मैंने कहा चलो पहले तो इससे हाजत से फारिग होते थे। फिर उसके बाद मैंने देखा तो एक तरफ मुझे रोशनी सी नज़र आई, बस वगैरह ट्रक, मुझे कुछ नहीं पता उस वक्त क्या था।
लेकिन मैंने हाथ दे दिया। तो आकर देखा तो एक बस रुकी मेरे पास और फ़ौरन उन्होंने कहा आ जाओ। मैं बस में चढ़ा, सर्दी के मारे हमारा हालात बहुत बुरे थे क्योंकि सर्दी बहुत ज़्यादा पड़ती थी उन दिनों। अंदर घुसने पर पीछे देखा मैंने तो कुछ लोग मुझे जानते होंगे, मियाँ के ऑफिस के थे वो। उन्होंने कहा भाई थानेदार जी तुम यहाँ क्या कर रहे हो जंगल में? तो दूसरे साथी ने कहा हाल चाल बाद में पूछना, वो सर्दी के वक्त हालात ख़राब है उनको। पहले तो पूरी बस में सिर्फ एक ही सीट खाली थी, मैं उसमें जाकर बैठ गया। उन्होंने मुझे अपना ओढ़ने के लिए कुछ दे दिया, अपने कुछ थोड़ा टाइम लगा मुझे अपना आप नॉर्मल होने में। फिर हम वहाँ से रवाना हो गए और मेरी जो ट्रेन पहुँचनी थी उससे पहले हम उस बस से जयपुर पहुँच गए। और मैं रेलवे स्टेशन पहुँच गया तो मेरे साथी कहने लगे यार तुम तो वहाँ रह गए थे, फिर यहाँ हमसे पहले कैसे पहुँच गए? तो ये एक अपने आप में बहुत बड़ी बात है। मियाँ ने जंगल में भी किसी भी सहारे कैसे भी मेरे को अकेला नहीं छोड़ा और मेरी मदद फरमाई। तो अल्लाह ताला बुजुर्गों से निस्बत रखने वाले को कहीं भी अकेला नहीं छोड़ता, चाहे जंगल ही क्यों ना हो। हर वक्त नज़र के सामने जब मेरा सनम है, मुश्किल लाख सही फिर किस बात का गम है। हर वक्त नज़र के सामने जब मेरा सनम है, मुश्किल लाख सही फिर मुझे किस बात का गम है। तुम साथ हो मुर्शिद मेरे साए की तरह, तुम साथ हो मुर्शिद मेरे साए की तरह। बेशक ये मेरे मुर्शिद तुम्हारी निगाहें करम हैं, बेशक ये मेरे मुर्शिद तुम्हारी निगाहें करम हैं। सुभान अल्लाह। राह तरीक़त में पीराने उज़्ज़ाम से जो हमारा रिश्ता होता है वो दरअसल रूहानियत का रिश्ता होता है। हुजूर शेखुल कामिलीन ख्वाजा सूफ़ी अब्दुल रज़्ज़ाक़ शाह रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि आप मोहब्बत में सिर्फ़ एक कदम बढ़ाइए, हम 10 कदम चलकर आपके लिए चले आएंगे। सुभान अल्लाह। अगर हम अपने पीराने उज़्ज़ाम से मिलने की बेइंतहा हसरत दिल में रखते हैं तो किसी न किसी तरह पीराने उज़्ज़ाम हमें अपने दीदार से मुशर्रफ करवा ही देते हैं। और पीराने उज़्ज़ाम की इजाज़त से अगर हम कोई काम का आगाज़ करते हैं तो मुश्किल तरीन काम में भी आसानियाँ पैदा हो जाती हैं। सुभान अल्लाह। आइए समाअत फरमाइए शहर टोंक राजस्थान के रहने वाले सूफ़ी अब्दुल रशीद साहब रज़ाकी की ज़ुबानी उनके ये तासुरात। दूसरा फिर मैं जब वहाँ से आ चुका था, तैयारी कुछ थी नहीं, सुबह हमारे ऑफिस पहुँच गए। एग्ज़ाम का जो 10 बजे से क्लासें लगनी थी, 8-9 बजे करीब फारिग होकर हम चाय वगैरह पीने वहाँ आ गए घाट गेट बस स्टैंड के पास। चाय वगैरह पीते पीते मुझे ख्याल आया और मियाँ से मुलाकात भी नहीं, अगर मुलाकात हो जाती तो अच्छा रहता। तो मैं जैसे ही चाय वगैरह कर बाहर निकला तो मियाँ मुझे वहीं सामने ही नज़र आ गए। तो मैंने सलाम वगैरह करके उनसे ज़िक्र किया। उन्होंने कहा मियाँ, मैंने कहा तैयारी कुछ भी नहीं है और कैसे क्या एग्ज़ाम दूंगा? उन्होंने कहा भाई आप एग्ज़ाम दो, आपको कौन फेल कर सकता है, जाइए आप और शाम को आप आके हमसे मौलाना ज़िया साहब की दरगाह पे मिलिए। मैंने अपने आप में बहुत था, मैंने चलो अब तो कोई दिक्कत ही नहीं है, अजीब से कॉन्फिडेंस आ गया। और अल्लाह का इतना बड़ा करम हुआ कि मैं कभी एग्ज़ाम में फ़ेल ही नहीं हुआ जब से लेकर आ। तो ये मियाँ की मोहब्बत ही है। जब जब भी हसरत उनके दीदार की होती है, जब जब भी हसरत उनके दीदार की होती है, निगाहों में तस्वीर मेरे दिलदार की होती है। जब जब भी हसरत उनके दीदार की होती है, निगाहों में तस्वीर मेरे दिलदार की होती है। हर काम में मिल जाती है कामयाबी मुझको, हर काम में मिल जाती है कामयाबी मुझको। इस कदर नवाजिश मेरे यार की होती है, इस कदर नवाजिश मेरे यार की होती है। सुभान अल्लाह। सूफ़ी अब्दुल रशीद साहब रज़ाकी थानेदार जी शहर टोंक राजस्थान के रहने वाले अपने पीराने उज़्ज़ाम हुजूर शेखुल कामिलीन ख्वाजा सूफ़ी अब्दुल रज़्ज़ाक़ शाह रहमतुल्लाह अलैह की एक करामत बयान करते हुए फरमाते हैं कि नौकरी के दौरान जब उन्हें दाढ़ी बढ़ाने के मसले पर किसी अफसर ने तंग व परेशान किया तो किस तरह उस अफसर का फ़ौरन ट्रांसफ़र हो गया, मगर थानेदार जी ने अपने दूसरे साथियों को कोई परेशानी ना हो यह सोचकर उनकी बात कबूल कर ली। आइए समाअत फरमाइए खुद सूफ़ी
عبدالرشید صاحب رزاقی کی زبانی ان کے ساتھ گزرا ہوا یہ ایسا ہی واقعہ۔ کیا ہوا، میاں کی صحبت میں تھے تو میں نے داڑھی وغیرہ بھی رکھ لی، پرمیشن کے لیے لکھا بھی ڈپارٹمنٹ کو، لیکن بیچ میں ہی میری اپلیکیشن روک دی گئی اور میں داڑھی رکھ چکا تھا۔ تو جیسا کہ پولیس میں پرمیشن لینی پڑتی ہے اس کے بعد ہی رکھ پاتے، تو ہمارے افسر میرے خلاف ہو گئے جب انہوں نے مجھے داڑھی میں دیکھا، تو انہوں نے بھائی آپ نے بنا پرمیشن کیسے داڑھی رکھ لی؟ میں نے کہا بھائی میں نے تو اپلیکیشن لکھی تھی لیکن شاید میری اپلیکیشن فارورڈ نہیں کی یا مجھے اس چیز کی، لیکن میں تو رکھ چکا۔ تو انہوں نے کہا بھائی آپ یہاں سے جائیے، ہم آپ کو یہاں دیکھنا نہیں چاہتے۔ میں نے کہا جیسی آپ کی مرضی۔ میں نے کہا میں یہاں رہنا بھی نہیں چاہتا، مجھے کہیں اور بھیج دو، میرا ہوم ڈپارٹمنٹ میں۔ تو اللہ کا کچھ ایسا کرم ہوا، میں نے میاں سے عرض کیا، انہوں نے کہا بھائی آپ کے یہاں کیا رولس ہیں؟ میں نے کہا رولس تو یہ میاں کہ پرمیشن لینی پڑتی ہے۔ تو آپ نے فرمایا کہ بھائی آپ اس کو ترتیب سے کر لو، جو تمہارا پراپر طریقہ اس کے حساب سے اس کو ایڈجسٹ کرو یا کیسے بھی پرمیشن لو۔ میں نے ٹھیک ہے میاں۔ پھر وہاں اسٹاف نے کہا بھائی دیکھو آپ تو باہر کے رہنے والے ہو، آپ کا تو کچھ نہیں، لیکن ہم سب ڈسٹرب ہو جائیں گے، آپ ایسا کرو اس کو داڑھی کو کٹوا لو، یہ کر لو وہ کر لو۔ پھر مجھے بھی خیال آیا بھائی میری وجہ سے اتنے لوگوں کو پریشانی پیدا ہو جائے، سب میں وہ سبب بننا نہیں چاہتا۔ پھر میں نے اپنی داڑھی کو کٹوا لیا، لیکن پتہ نہیں کیا ہوا، دوسرے دن ان افسر کا ٹرانسفر ہو گیا ہے باہر، 6 مہینے بعد باہر آئے، انہوں نے کہا بھائی بچہ کہاں، ان کو بلاؤ، لیکن میں نے کہا بھائی میں ملنا نہیں چاہتا۔ تو بزرگوں کی نسبت ہے، اپنا اگر آپ محبت دل سے رکھتے ہو تو آپ کا کبھی بھی کوئی نقصان نہیں ہو سکتا، بلکہ مدد ہی ملتی ہے اور ایک راہ راست بھی ملتا ہے، صحیح طریقہ بھی ملتا ہے۔ اگر میں بھی اپنی ضد میں رہتا تو شاید میرا تو کچھ نہیں ہو سکتا، کسی اور لوگوں کے ٹرانسفر ادھر ادھر ہو جاتے تو وہ ڈسٹرب ہو جاتے۔ تو اللہ نے سوچنے کی توفیق دی، دوسروں کے بارے میں بھی اور اپنے بارے میں بھی۔ تو میاں کے ساتھ رہنے میں یہ کہ سب سے بڑی بات یہ آپ اپنے ساتھ ساتھ دوسروں کے بارے میں بھی اچھا سوچ سکتے ہیں، اچھا کر سکتے ہیں، آپ کی وجہ سے دوسروں کا برا نہیں ہونا چاہیے۔ تو یہ میاں کی محبت اور صحبت کا نظر ہے کہ آج اپن اچھا سوچتے ہیں، اچھا ہوتا ہے۔ دل میں کوئی ملال پیدا ہونے نہیں دیتے، اپنے غلام کو وہ رسوا ہونے نہیں دیتے۔ دل میں کوئی ملال پیدا ہونے نہیں دیتے، اپنے غلام کو وہ رسوا ہونے نہیں دیتے۔ یہ سیکھ ہے ان کی اچھی سوچ رکھنا، یہ سیکھ ہے ان کی اچھی سوچ رکھنا، اپنی طرف سے کسی کا برا ہونے نہیں دیتے۔ یہ سیکھ ہے ان کی اچھی سوچ رکھنا، اپنی طرف سے کسی کا برا ہونے نہیں دیتے۔ سبحان اللہ۔ صوفی عبدالرشید صاحب رزاقی، تھانے دار صاحب، بھوانی منڈی، ضلع جھالاواڑ، راجستھان کے رہنے والے، اپنے پیران عظام حضور شیخ الکاملین خواجہ صوفی عبدالرزاق شاہ رحمۃ اللہ علیہ کی ایک کرامت بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ جب ایک بار حضور شیخ الکاملین ان کے گھر پر تشریف لائے اور جب روانگی کے وقت ریلوے اسٹیشن پر آ گئے، تب ان کی بیوی کے دل میں جو خیال آیا، حضور شیخ الکاملین کو فوراً ان کے دل کا حال روشن ہو گیا۔ آئیے سماعت فرمائیے خود صوفی عبدالرشید صاحب رزاقی کی زبانی ان کے ساتھ گزرا ہوا یہ واقعہ۔ اور بھی بہت سارے واقعات ہیں، اب کیا کیا عرض کروں میں آپ کو بتاؤں۔ جیسے ہوتا ہے جلدی آپ اور ہم جیسے اس لائن میں میاں سے جڑ گئے، لیکن فیملی ممبرس میں کچھ ایسے ہوتے ہیں جن کو یہ عجیب سا لگتا ہے کہ بھئی یہ گھر پہ ٹائم نہیں دے پاتے یا کچھ ہے یا اسی لائن میں لگے رہتے ہیں۔ تو اس واقعہ بہت پرانا بتا رہا ہوں میں آپ کو۔ ہمارے بڑے بھائی ہیں عبدالحفیظ صاحب، بھوانی منڈی میں رہتے ہیں، تو میں بھی بھوانی منڈی گیا ہوا تھا اور مسیج بھی وہیں تھی ساتھ میں، لیکن وہ میاں سے مرید نہیں تھی اس وقت۔ تو میاں وہاں سے مل کر ریلوے اسٹیشن آ گئے۔ ہم لوگ بھی اب پیچھے سے مسیج کے دل میں خیال آیا کہ میاں سے میں بھی یہاں گھر پر ہی آئے اپنے تو مرید ہو جاتی۔ تو میاں نے واپس ریلوے اسٹیشن سے کہا بھائی واپس گھر چلو، وہاں کوئی یاد کر رہا ہے، اور میاں واپس گھر آئے، پھر مسیج کو اس میں شامل کیا اپنے۔ تو یہ بڑی بات ہے، کہاں کی دل کی آواز کہاں پہنچی، جبکہ ہم ریلوے اسٹیشن آ چکے تھے وہاں سے روانہ ہونے کے لیے۔ مجھ پر میرے پیر کی خاص نظر ہو گئی، مجھ پر میرے پیر کی خاص نظر ہو گئی، جب جب بھی دل میں پکارا انہیں خبر ہو گئی۔ سبحان اللہ۔ بے شک اللہ کے ولیوں کو دلوں کے حال روشن ہوتے ہیں، اسی لیے کہا گیا ہے کہ اگر آپ عالم کی صحبت میں جائیں تو دماغ سنبھال کر لے جائیں، اور جب آپ کسی ولی کی صحبت میں جائیں تو دل سنبھال کر لے جائیں۔ سبحان اللہ۔ صوفی
عبدالرشید صاحب رضاکی بھوانی منڈی ضلع جھالاواڑ راجستھان کے رہنے والے اپنے پیران عظام حضور شیخ الکاملین خواجہ صوفی عبدالرزاق شاہ رحمۃ اللہ علیہ کی ایک کرامت بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ جب ان کی پوسٹنگ دھولپور میں تھی تو حضور شیخ الکاملین نے انہیں اپنے بزرگ سیدنا امیر ابوالعلا رحمۃ اللہ علیہ کے در پر حاضری دینے کا حکم فرمایا، تو پیران عظام اور سیدنا سرکار کی دعاؤں سے کس طرح ان کا ٹرانسفر بہت جلد جہاں وہ چاہتے تھے وہاں ہو گیا۔ سبحان اللہ۔ آئیے سماعت فرمائیے خود صوفی عبدالرشید صاحب رضاکی کی زبانی ان کے ساتھ گزرا ہوا یہ واقعہ۔ اور ایسے کئی معاملات ہیں اور کئی واقعات ہیں۔ ایک بار میرا کوٹا سے ٹرانسفر ہو گیا دھولپور گئے ہوئے کچھ ہی ٹائم ہوا تھا مجھے، پھر ایک بار میاں کا سیدنا سرکار میں اس کے دوران آنا ہوا تو انہیں مجھے کہا بھائی تھاندار جی آپ دھولپور ہو تو یہاں آ جاؤ آپ سیدنا سرکار میں، یہاں سے پھر واپس دھولپور چلیں گے۔ تو میاں نے وہاں بلایا، میں وہاں چلا گیا، میں نے کہا چلو میاں کے ساتھ وہاں حاضری لگائی۔ اللہ کا کچھ ایسا کرم ہوا، میاں کی محبت تھی، اور میاں سے میں نے عرض کیا یہاں میں نے کہا دھولپور میرے کو بہت دور پڑتا ہے اور بچے کوٹا ہی رہتے ہیں۔ تو میاں نے فرمایا بھائی کوٹا جانا چاہتے ہو؟ میں نے کہا کوٹا ہی جانا چاہتا ہوں، بچے تو ہی رہتے ہیں میاں۔ تو ہم لوگ دھولپور سے میں واپس وہاں سے آگرہ سے جب دھولپور آ گئے، اور دھولپور سے میں کہیں گیا، وہیں کچھ ہی دن ہوئے ہوں گے اور میرا ٹرانسفر واپس کوٹا ہو گیا۔ تو میاں کی محبت تھی اور ان کی دیکھیے آپ کا، انہوں نے مجھے ذرا سی پریشانی یا مجھے یا میرے فیملی کو وہ دیکھا نہیں، انہوں نے کہا بھائی ٹھیک ہے، اور میں واپس اپنے بچوں کے ساتھ آ گیا۔ پھر اس کے بعد کافی ٹائم وہیں رہا بچوں کے ساتھ ہی، اور آرام سے ساتھ خرید کے نوکری ہوئی۔ رکھی ہے لاج آپ نے میری ہر مقام پر، رکھی ہے لاج آپ نے میری ہر مقام پر، یوں ہی نظر کرم رہے میرے آقا غلام پر، یہی نظر کرم رہے میرے آقا غلام پر۔ سبحان اللہ۔ صوفی عبدالرشید صاحب رضاکی تھانے دار جی بھوانی منڈی جھالاواڑ راجستھان کے رہنے والے جب اپنے پیران عظام کی خدمت میں بیکانیر رہا کرتے تھے، تب ان کی بٹالین میں سب لوگوں کے ٹرانسفر ہو رہے تھے، تو صوفی عبدالرشید صاحب بھی کچھ گھبرائے، مگر ایسے حالات میں حضور شیخ الکاملین نے فرمایا کہ آپ کہیں نہیں جائیں گے، آپ ہمارے ساتھ ہی رہیں گے۔ سبحان اللہ۔ اور یہ حضور شیخ الکاملین کی ایک بہت بڑی کرامت تھی کہ ساری بٹالین کا ٹرانسفر ہو گیا، مگر اللہ رب العزت نے حضور شیخ الکاملین کے الفاظوں کی لاج رکھی، اور آپ کی زبان مبارک سے نکلی ہوئی بات سچ ثابت ہوئی۔ سبحان اللہ۔ آئیے سماعت فرمائیے خود صوفی عبدالرشید صاحب رضاکی کی زبانی ان کے ساتھ گزرا ہوا یہ واقعہ۔ میاں کے ساتھ میں آپ کا جو بیکانیر میں میاں کے ساتھ میں قیام رہا، اس کے میاں کے ساتھ مجھے تقریباً 3.5 سال ساتھ رہنے کا موقع ملا۔ تو کئی بار ہوتا تھا ٹرانسفر وغیرہ، ہمارا موومنٹ بھی باہر وہاں ٹرانسفر ہو گئے، پوری بٹالین کا موومنٹ آسام کی طرف ہونے لگا۔ تو میں نے میاں سے کہا میاں اب مجھے جانا پڑے گا۔ انہوں نے کہا نہیں بھائی آپ کہیں نہیں جاؤ گے، آپ یہیں رہو گے، ہم گھومتے ہیں نا ہر مہینے 5000 کلومیٹر، آپ تو اپنی امی کے ساتھ رہیے، آپ کو کہیں نہیں جانا ہے۔ اور یہ اللہ کا ایسا بڑا کرم رہا، سب لوگوں کا جانا ہوا، لیکن مجھے میاں کی صحبت میں رہنے کا موقع ملا، اور مجھے کہیں نہیں جانا پڑا وہاں سے۔ اور سیدھا مجھے جب میاں کا ریٹائرمنٹ نزدیک آیا تو ہماری امی نے ان سے ذکر کیا کہ بھائی میاں آپ کا تو ریٹائرمنٹ ہونے والا، میرا بچہ آج بیکانیر ہی نہیں رہ جائے، اس کو پہلے جہاں بھی یہ جانا چاہے۔ تو میں نے میاں سے عرض کیا میاں میں نے تو کوٹا ہی جانا چاہتا ہوں۔ میاں نے مجھ سے پوچھا آپ کہاں جانا چاہتے؟ میں نے کہا میاں گھر کے نزدیک کوٹا ہی ہے، میں وہیں رہنا چاہتا ہوں۔ تو اللہ کا کچھ ایسا کرم ہوا کہ میاں کے ریٹائرمنٹ سے پہلے میرا ٹرانسفر کوٹا ہو گیا۔ پھر میں مرشد نے جسے چاہا دیوانہ بنا ڈالا، مرشد نے جسے چاہا دیوانہ بنا ڈالا، خود شمع بن گئے ہمیں پروانہ بنا ڈالا۔ سبحان اللہ۔ صوفی عبدالرشید صاحب رضاکی بھوانی منڈی جھالاواڑ کے رہنے والے، جو کہ
فی الحال شہر ٹونک راجستھان میں رہتے ہیں۔ حضور شیخ الکاملین خواجہ صوفی عبدالرزاق شاہ رحمۃ اللہ علیہ کی کرامتیں بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ کس طرح حضور شیخ الکاملین روحانی طور پر اپنے مریدین کی غیب سے مدد فرمایا کرتے تھے اور کس طرح سے شعر بھی آپ کی خدمت میں حاضر رہا کرتے تھے۔ سبحان اللہ۔ آئیے سماعت فرمائیے خود صوفی عبدالرشید صاحب رزاقی کی زبانی حضور شیخ الکاملین کی یہ کرامتیں۔ وہاں بیکانیر میں رہتے ہوئے کئی واقعات ایسے ہیں۔ ایک بار کی بات بتاؤں میں آپ کو، ہمارے ایک پیر بھائی ہیں مانگی لال جی، اور ان کی والدہ وہیں آئی ہوئی تھی میاں کی خدمت کے، اور ہم لوگ بھی وہیں تھے اوپر۔ ہلکا جی کی چھوٹی موٹی محفل ہماری چلا کرتی تھی، میاں جب بھی آ جاتے تھے دورے سے واپس آتے تو میاں کچھ دیر کے لیے نیچے آئے، تو انہوں نے کہا کہ میاں کو بہت دیر ہو گئی، وہ اوپر ابھی تک نہیں آئے، تو وہ نیچے چلی گئی۔ تو نیچے میاں ان کو نظر نہیں آیا کہیں، تو انہوں نے کہا میاں تو نیچے ہی نہیں، پتہ نہیں کہاں چلے گئے۔ تو سب لوگ حیران کہ بھئی ابھی تو یہاں سے اتر کے نیچے گئے۔ اس وقت باقی لوگوں نے آ کے دیکھا تو میاں پلنگ پہ ریسٹ کر رہے تھے، تھوڑا سا آپ کے پیر وغیرہ کچھ مٹی وغیرہ کچھ لگی ہوئی تھی، جبکہ اس وقت ایسا موسم نہیں تھا، برسات نہیں تھی، کچھ نہیں تھی۔ لیکن اب وہ اللہ ہی بہتر جانتا کیا غیب کی بات تھی کیا نہیں۔ لیکن جب بھی کوئی دل میں ایسا خیال آتا تھا تو وہ ذکر کے دوران میاں جب بیٹھے ہوتے تھے تو بتا دیا کرتے تھے، تو اس سے پتہ لگ جاتا تھا کہ ہو سکتا ہے یہ واقعات یہاں، اور میاں اس وقت وہاں لے گئے۔ تو کوئی پریشانی میں تھا، ایسا حالات میں تھا ہمارے کوئی پیر بھائی کہیں، تو میاں روحانی طور پر اس کی مدد کو وہاں پہنچے، یہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ تو اس وقت ایسے کئی واقعات ہیں۔ ایک ہمارے حسین بھائی، انہوں نے بھی ایک بار ذکر کیا تھا کہ ہم ایسے ہی اوپر ہی بیٹھے تھے اور اچانک نیچے آ گئے، تو انہوں نے دیکھا کہ میاں لیٹے ہوئے ہیں، آرام فرما رہے ہیں، اور ان کے ارد گرد دو شیر بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو وہ گھبرا کے اوپر اگر آج تو شیر میاں کو کھا جائیں گے، پتہ نہیں کیا معاملہ ایسا، اور وہ گھبرا کے آ گئے اور بتایا بھی نہیں، کچھ دن تک تو اور بخار میں مبتلا ہو گئے وہ۔ بعد میں انہوں نے ذکر کیا تو ایک بار حسین ماما بیکانیر والے، ہاں حسین بھائی بیکانیر والے ہمارے پیر بھائی ہیں، اور اس وقت ہم لوگ قریب سلیم صاحب بیکانیر والے اور رشید صاحب اور ہم سب وہیں بیٹھا کرتے تھے رات کو۔ ہماری 3 ساڑھے 3 بجے تک ہمارے میاں کے ساتھ ہی ہوتے تھے ہم لوگ، پھر یہ لوگ اپنے گھر چلے جاتے تھے اور میں میاں کے ساتھ ہی وہیں آرام فرماتے میاں، تو ہم بھی ان کے ساتھ تھوڑا سا بیٹھ جاتے تھے، ریسٹ کر لیتے تھے یا سو جاتے تھے۔ تو وہ 2-3 دن تک تو ان کی حالت بڑی خراب رہی، بتایا بھی نہیں پائے، بعد میں بتایا۔ پھر ایسے ہم بیٹھے ہوئے تھے ذکر کرے تو میاں نے کہا بھائی شیر تو بزرگوں کی خدمت کرتے ہیں، اس میں ڈرنے والی کیا بات ہے۔ ایسے کئی معاملات ایسے جو کچھ کو راز ظاہر کیا جاتا، کچھ کا نہیں کیا جاتا، تو یہ کئی معاملات ایسے ہو جاتے ہیں جو ابھی آپ مصطفیٰ بھائی آئے ہیں، ایسی بات چل گئی کافی دنوں کی، یہ بھی اس ٹائم بیکانیر کبھی آئے تھے، آج برسوں بعد یہاں ساتھ رہنے کا موقع ملا، یوں تو عرس وغیرہ میں جونیا میں اور سب میں ملاقات ہوتی رہتی ہے، لیکن آج اللہ کا کرم ہے اور میاں کی محبت ہے کہ آج ہم ساتھ بیٹھے ہیں۔ اور آج ذکر انہوں نے کہا کہ آپ کے کوئی معاملات ہیں، تو ایسی یاد آ گئی میاں کی اور آپ کے سامنے ذکر کر ان دیا۔ کی کرامتوں کے چرچے ہیں ہر طرف، جو سادگی سے اپنی زندگی بسر کرتے ہیں۔ ان کی کرامتوں کے چرچے ہیں ہر طرف، جو سادگی سے اپنی زندگی بسر کرتے ہیں۔ اللہ کے سچے ولی ہیں وہ بے شک، اللہ کے سچے ولی ہیں وہ بے شک، شعر بھی جن کے در پہ حاضری بھرتے ہیں۔ اللہ کے سچے ولی ہیں وہ بے شک، شعر بھی جن کے در پہ حاضری بھرتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ آئیے صوفی عبدالرشید صاحب رزاقی اہل طریقت کو، اپنے پیر بھائیوں کو، اہل محبت کو کیا میسج دینا چاہتے ہیں، کیا پیغام دینا چاہتے ہیں، سماعت فرمائیے خود صوفی عبدالرشید صاحب رزاقی کی زبانی ان کا یہ پیغام۔ اس لیے بزرگوں سے نسبت جتنی محبت ان سے ہوگی اتنا ہی فیض ملے گا، یہ بالکل فیکٹ بات ہے، اور زندگی بالکل آسان ہو جاتی ہے اور سب کچھ اچھا لگنے لگتا ہے۔ اور آج اپنے ذریعے اگر کسی کو کچھ فائدہ پہنچتا ہے تو بہت اچھی بات ہے۔ میاں فرماتے تھے کہ بھائی اسلام یا مسلمان کا ساری ظاہری روپ، اس کی باطن تو ہر کوئی تھوڑی دیکھ پاتا ہے، لیکن ظاہری اپنا اتنا اچھا رکھو کہ لوگ آپ کے بارے میں کہیں کہ ہاں بھائی یہ مصطفیٰ بھائی ہیں یا یہ رشید صاحب ہیں، یہ میاں کے مرید ہیں۔ تو اپنے کو کوئی ایسا کام بھی نہیں کرنا ہے جس سے اپنی وجہ سے ان کے اوپر کوئی کہے کہ صاحب یہ ان کے مریدوں نے ایسا کرتے ہیں۔ تو ان تمام چیزوں سے بچتے ہوئے ادب آداب کا خیال رکھنا ہے، اچھے اخلاق رکھنے ہیں، پیار محبت سے خلوص سے ملنا ہے۔ دکھ تکلیف پریشانی چھوٹی موٹی سب پر آتی رہے، لیکن دور ہو جاتی ہے، سب آزمائش ہے۔
तो इससे घबराना भी नहीं चाहिए और यूँ भी नहीं उम्मीद लगा लें कि एकदम अपन कोई बात आए और क्या मैंने यहाँ से कहा और मेरा है, तो ऐसा कुछ भी नहीं। हर चीज़ का एक वक्त मुकर्रर है, वक्त पे सब दूर हो जाती है। और जैसे भी आप बुजुर्गों से निस्बत रखोगे अल्लाह ताला ऑटोमेटिक आप उनसे फैज़ मिलता रहेगा आपको, और ये दुख तकलीफ परेशानी तो दूर सबकी हो जाती है, वक्त लगता है। मियाँ फरमाते थे इस कामों में देरी लगती है, लेकिन ऐसा नहीं है। कुछ लोग पैसों के ज़रिए अपना काम करवाते हैं, कुछ किसे अप्रोच लगाते हैं, लेकिन अल्लाह वालों के काम आसानी से होते हैं। वक्त लग सकता है लेकिन बिना किसी सब कुछ आसान और लंबे टाइम तक अच्छा रहता है, ऐसा कुछ नहीं है। बच्चों के साथ भी सब कुछ अच्छा रहेगा इंशाअल्लाह। मियाँ से मोहब्बत बनाए रखिए और अपना खिदमत में जो भी अपन कर सकते हैं वो करिए, उनको याद रखिए, दिल से याद रखिए। अगर वहाँ जाके हाजिर नहीं हो सकते हैं, दिल में तसव्वुर करिए, अपने आप ऑटोमेटिक आपको मदद मिलती रहेगी। जुड़े रहिए उनसे, यूँ नहीं कि आप ये सोचेंगे भाई तो अपन क्या करेंगे वहाँ जाकर या कहीं नहीं। तो टेलीफोन है, मोबाइल है, अन्ना मियाँ से जुड़े रहिए। अन्ना मियाँ से जुड़ना ही मियाँ से जुड़ना है, तो तमाम आपको फैज़ मिलते रहेंगे। अल्लाह ने चाहा तो ऐसी कोई दिक्कत आएगी भी नहीं। छोटी मोटी तकलीफ़ें परेशानी तो सबके साथ आई है और आती रहती है, ये तो एक हिस्सा है ज़िंदगी का। तो मेरा तो आप लोगों से यही है कि मोहब्बत बनाए रखिए और मोहब्बत बांटिए। ये थे भवानी मंडी ज़िला झालावाड़ के रहने वाले सूफ़ी अब्दुल रशीद साहब रज़ाकी, जो कि थानेदार के अहदे से रिटायर हुए और फ़िलहाल शहर टोंक राजस्थान में क़याम पज़ीर हैं। आपने अपने बेशकीमती तासुरात और हुजूर शेखुल कामिलीन की करामतों से हमें आगाह करवाया। दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारे पीराने उज़्ज़ाम के सदक़े व तुफ़ैल में आपकी बताई हुई इन नसीहत आमेज़ बातों पर बाअमल होने की नेक तौफ़ीक़ अता फ़रमाएँ। आप सब लोगों का तहे दिल से शुक्रिया कि आपने प्रोग्राम से जुड़कर अपनी मोहब्बतों का इजहार किया। हमारी मोहब्बतों का ये कारवां इसी तरह आगे बढ़ता रहे। इन्हीं दुआओं के साथ मिलते हैं अगले जुमेरात को फिर किसी ख़ास नए मेहमान के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।